أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا قالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون وإذا كانوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين صدق الله العلي شروع کرتا ہوں اللہ عزوجل کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے کم تولنے والوں کے لیے تباہی ہے وہ کہ جب اوروں سے ناپ لیں اور پورا لیں اور جب انہیں ناپ تول کر دیں کم کر دیں کیا ان لوگوں کو گمان نہیں کہ انہیں اٹھنا ہے ایک عظمت والے دن کے لیے جس دن سب لوگ رب العالمین کے حضور کھڑے ہوں گے اللہ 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 چاند تاروں کی شان جمالی میں تو سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو خوش خوشے میں تو بالی بالی میں تو ٹہنی ٹہنی میں تو ڈالی ڈالی میں تو بوٹے بوٹے میں گل بوٹے بوٹے میں گل گل میں بو بو میں تو اللہ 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 یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے تیرا محبوب وہ تیرا محبوب وہ اس کا محبوب تو اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں کس کو تاب سخن تیرے دربار میں حسن یوسف سب اک جائے بازار میں اور نفس نبی اور نفس نبی کا خریدار تو اللہ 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 میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے منا جات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی دو بدو گفتگو اللہ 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 ہر فضیلت ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی تھی جو شے خوب سے خوب تر بھیج دی ان کے بھائی کو تیغے دو سر بھیج دی ان کے بھائی کو تیغے دو سر بھیج دی اور ملک سے پھر اس کی خبر بھیج دی لا فتح کی صدا لا فتح کی صدا اب بھی ہے چار سو اللہ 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام کہ جن کے نام فرشتوں دیکھ رہے ہیں باران رحمت آج انٹرٹینمنٹ کی خصوصی سحری نشریات اور آپ سب کو رمضان کا یہ بابرکت مہینہ دل کی گہرائیوں سے مبارک ہو اور عشرہ مغفرت ہے ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے کہ اللہ اس عشرے میں ہم سب کے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما انتہائی شکر گزار ہیں قاری نعمان حسینی صاحب کے کہ جنہوں نے تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کی ناظرین آج دو اہم موضوع پہ ہم نے بات کرنی ہے آپ سب جانتے ہیں روز کوئی نہ کوئی موضوع ہوتا ہے لیکن آج ہمارے دو موضوع ہیں ایک معاشرتی موضوع اور ایک آج سب سے بڑا دن جنگ بدر جو مسلمانوں کی سب سے بڑی فتح ہے آج اس کے حوالے سے بات کریں گے آج بہت بڑا دن ہے ایک بہت بڑی خوشی کا دن ہے اس موضوع پہ علماء کرام سے بھی ہم علم حاصل کریں گے رہنمائی حاصل کریں گے اور ساتھ ساتھ ہمیں ایک اور موضوع آج جس کا ڈسکس کرنا ہے جس پہ بات کرنی ہے وہ ہے مہنگائی اور کفایت شعاری یعنی جس طرح ہمارے ملک میں خاص طور پہ مہنگائی کا ایک رجحان بڑھتا جا رہا ہے اور ہمارے ہر شخص یعنی جو وائٹ کالر جاب کرتا ہے اے سی میں بیٹھ کر جاب کرتا ہے وہ بھی مہنگائی کا شکار ہے جو مزدور گرمی میں شدید گرمی میں ٹھیلا لگاتا ہے اینٹ بجری اٹھاتا ہے وہ مزدور بھی مہنگائی کا شکار ہے بڑے بڑے بزنس مین بھی مہنگائی کا شکار ہیں آخر اس کی وجہ کیا ہے اور ایسا کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوتا جس کا حل
اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد نہیں فرمایا. ایسا کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے جس کا حل رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت اطہار تعلیم فرما کر نہ گئے ہوں. ہر مسئلے کا حل دین اسلام کے پاس ہے. اس لیے ہم اسلام کی روح سے بھی اور اسلام ہی کی روح سے ہم چاہیں گے کہ اپنی اس خدمت کو آپ کے درمیان پیش کر سکیں کہ ہم کس طرح مہنگائی سے بچ سکتے ہیں. اور دیگر جو میں نے بات بتائی کہ آج بہت بڑا دن ہے, مسلمانوں کی فتح کا سب سے بڑا دن, جنگ بدر کا دن ہے, آج ہم اس پہ بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ آج جو مہمان موجود ہوں گے ہم بریک کے بعد ان کا تعارف کرائیں گے. آپ دیکھتے رہیے بارانِ رحمت آج انٹرٹینمنٹ کی خصوصی نشریات. آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث. کچھ ہی دیر میں ہم سب مل کر حاضر ہوتے ہیں. السلام علیکم. آج انٹرٹینمنٹ کی خصوصی سحری نشریات بارانِ رحمت میں آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث حاضر خدمت ہے. اور ہمارے ساتھ آج جو مہمان موجود ہیں میں ان کا تعارف کراتے چلوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں, مجھ سے پہلے ابھی تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کر رہے تھے, قاری نعمان حسینی صاحب. اور ہمارے ساتھ آج موجود ہیں معروف عالم دین ہیں اور بہترین طریقے سے ہماری رہنمائی فرماتے ہیں. مختلف ٹی وی چینلز پر آپ ان کو دیکھ چکے ہیں. آج ہماری خوش نصیبی ہے کہ انہوں نے ہمیں وقت دیا. محمد عباس مہدی ترابی صاحب, السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ بہت شکریہ آج آپ نے یہ ہمیں موقع دیا کہ ہم آپ سے مستفید ہوں. کا بھی شکریہ, آپ نے یاد فرمایا, انشاءاللہ مہربان. ساتھ ہی ہمارے ساتھ بہت ہر دل عزیز شخصیت, معروف عالم دین ہے اور بہت احسن طریقے سے بہت سہل الفاظ میں ہماری رہنمائی فرماتے ہیں, سید ارشاد حسین اشفی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ٹھیک ہیں؟ خیریت سے الحمدللہ. بہت شکریہ آپ ہمیں دوبارہ سے عزت بخشی آپ. جزاک اللہ. اور ہر دل عزیز شخصیت معروف نعت خوان ہیں, مختلف ٹی وی چینلز پہ آپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں, ان کی نعتیں سنتے ہیں. ان کی نعتیں سن کے ہم بھی بچپن سے ان کی نعتیں سن رہے ہیں. جناب شفیق احمد صاحب, السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ آپ نے افطاری میں تو بھرپور ٹائم دیا لیکن آج ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج فرحان بھائی ایک بار پھر آپ کے ساتھ بیٹھنے کا موقع مل گیا ہے. اور آپ سے جو محبت ملتی ہے تو وہ بڑی یاد رہتی ہے مجھے. آپ خود اچھے ہیں. جیسے مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تم جیسا چاہتے ہو لوگ تم سے ملتے, تو بھی لوگوں سے صحیح. یہ میری خوش نصیبی ہے کہ اچھے لوگ مجھے مل جاتے ہیں. اور بہت شکریہ. جویریہ سلیم صاحبہ معروف نعت خوان ہیں اور ہمارے درمیان ہوتی ہیں اور بہت سارے سیگمنٹس ہمارے ساتھ, ایک جب قصص الانبیاء ہم کرتے ہیں تب بھی ہمارا ساتھ دیتی ہیں. اس ٹرانسمیشن میں ایک اہم کردار ہے ان کا. اور نعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے تو جانے پہچانی جاتی ہیں. جویریہ سلیم صاحبہ السلام علیکم. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. بہت شکریہ, جزاک اللہ. اچھا ناظرین, آج ہمارے دو موضوع ہم نے رکھے ہیں. ایک تو سب سے اہم موضوع وہ ہے 17 رمضان, آج جنگ بدر, سب سے بڑی خوشی مسلمانوں کی, سب سے بڑی فتح. اس کے حوالے سے ہم علماء کرام سے بات کریں گے. اور آگے جا کے ہم نے جو دوسرا موضوع رکھا ہے وہ ہے مہنگائی. جس طرح سے مہنگائی ہمارے ملک میں بڑھ رہی ہے, ہم کیسے سروائیو کر سکیں. اور جیسے میں نے انٹرو میں بات کہی تھی ابتدا میں کہ کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس کا حل قرآن میں, رسول کی حدیث میں اور اقوال معصومین میں موجود نہ ہو. تو ہم انہی روشنی میں علماء کرام سے ہی بات کریں گے. سب سے پہلے جنگ بدر کے حوالے سے سید ارشاد حسین اشرفی صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اسلامی تاریخ میں جنگ بدر کی اہمیت اور مقام کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ اجمعین. اسلامی تاریخ کے حوالے سے جنگ بدر کو میں محدود نہیں کرنا چاہتا. اس کی اہمیت انسانی تاریخ میں اس کا ایک مقام ہے. اسلامی تاریخ تو ابھی صرف 1500 برس کی ہے لیکن جنگوں کی تاریخ جو ہے وہ تقریباً 6000 سال پر محیط ہے. جب سے انسانوں نے اپنی فتح کے لیے اور غلبے کے لیے جنگ کا
استعمال شروع کیا تو اس کی تاریخ 6,000 سال سے زیادہ ہمیں نہیں ملتی. تو میں اس کو صرف اس لیے نہیں کہ میں مسلمان ہوں, بحثیت ایک ہسٹورین کے اور بحثیت ایک آرکیولوجسٹ کے, میں اس کو وہ مقام دیتا ہوں جو ایک فینومینا کے مقام پر اس کو رکھا جائے. جنگ بدر از ناٹ اونلی اے وار, اٹس اے فینومینا, اٹس اے موومنٹ. کہ یہ ایک فینومینا تھا جو میرے آقا نے سب کے سامنے نہیں پوری دنیا کے سامنے پیش فرمایا کہ حق کیا ہوتا ہے اور باطل کیا ہوتا ہے, اور فتح حق کے ساتھ ہوتی ہے یا باطل کے ساتھ ہوتی ہے, اور تائید ایزدی, جو یہ فارسی میں ایک لفظ ہے تائید ایزدی, اور جس کو کہتے ہیں نصر من اللہ, تو وہ صرف اس جنگ کے لیے قرآن میں استعمال ہوا. لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلۃ, کہ بے شک تحقیق حقیقی سچی ثابت شدہ بات یہی ہے کہ خود اللہ نے تم سب کی مدد کی. سبحان اللہ, لقد نصرکم اللہ, کب کی؟ بدر کے موقع پر. لفظ بدر قرآن میں موجود ہے. سبحان اللہ. تو اس کا جو مقام ہے میں اسے تاریخی حیثیت دیتا ہوں, اور پوری 6,000 سالہ تاریخ میں کوئی ایک جنگ بھی ایسی نہیں ہے جو اتنی مختصر ہو اور 300% کا فرق ہو دونوں فریقین میں, ادھر 313 ہیں اور ادھر 1,000 سے زیادہ ہیں, اور ادھر اتنا اوور کانفیڈنس ہے کہ وہ اس کو جنگ سمجھ کر آئے ہی نہیں تھے, وہ پکنک سمجھ کر آئے تھے کہ ہم تو جائیں گے اور فتح کر لیں گے. اس کی دلیل یہ ہے کہ ان کے ساتھ گانے بجانے والے بھی تھے, جو مشرکین مکہ آئے تھے وہ اپنے ساتھ یہاں تک کہ انگور بھی لائے تھے. اس طرح اہتمام تھا غذائی اشیاء کا اور گانے بجانے کا کہ یہ تو ایک بہت معمولی سی بات ہے, یہ چند افراد ہیں ابھی ابھی تو گئے ہیں مکے سے, ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. اور حقیقت بھی ایسی تھی کہ شرکائے بدر کے پاس جوتے بھی پورے نہیں تھے, اسلحہ تو دور کی بات ہے, سواریاں تو دور کی بات ہے, تلواریں تھیں تو کچھ ثابت تھیں کچھ ٹوٹی ہوئی تھیں, لیکن ایک ہستی اس میں ایسی تھی جس نے پوری جنگ بدر کو آسمان پر پہنچا دیا, اور وہ ہستی تھی امام ولایت مولا علی مشکل کشا کی. سبحان اللہ. اور یہ میں عقیدت میں بات نہیں کر رہا, جب جنگ شروع ہوئی تو ادھر سے عتبہ و شیبہ آئے, ادھر سے انصار مدینہ کو میرے آقا نے آگاہ کیا تو انہوں نے اعتراض کیا کہ ہم سردار کے بیٹے ہیں, ادھر سے بھی سردار آنا چاہیے. کیا بات, ادھر سے بھی سردار آنا چاہیے. تو علی کی سرداری پر اعتراض کرنے والوں, علی کی سرداری کا ثبوت جنگ بدر ہے. سبحان اللہ. کہ پھر سردار کا جب سوال آیا تو سردار کون آیا پھر؟ پھر کس نے بھیجا سردار کو؟ میرے آقا نے علی کو بھیجا. سبحان اللہ. علی ہی سردار ہے. کیا بات. تو پھر ہم علی کو سردار نہ مانیں تو کس کو مانیں؟ قیامت تک کے لیے میرے آقا نے جنگ بدر کے موقع پر علی کی سرداری پر مہر ثبت کر دی, اور علی کی سرداری کی تکمیل غدیر پر ہے. سبحان اللہ. علی کی سرداری بدر میں ثابت شدہ ہے, اور سارے صحابہ اس کے گواہ ہیں. سبحان اللہ. اس میں کسی اختلاف کی گنجائش ہی نہیں ہے. میں ایسی بات کرتے ہی نہیں, میں تو ہسٹری کی بات کرتا ہوں, حقیقت کی بات کرتا ہوں. اب اسے جو چاہے جس طرح چاہے اپنا مسلک بنا لے, ہمارا مسلک تو وہی ہے جو سرکار کا ہے. سبحان اللہ. سرکار بھی ہے. تو یہ مقام ہے کہ یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے. اب میں اس کو تھوڑا سمیٹ لوں ایک دو منٹ میں, کہ یہ تو ہسٹری میں ایک اس کا جنگ بدر کو پڑھایا جاتا ہے, پوری دنیا کے جتنے وار کالجز ہیں اس میں جنگ بدر کو پڑھایا جاتا ہے کہ حضور نے کس طرح اس کی پلاننگ کی. اور پھر یہاں میں ذرا سا ہٹ کر, پلاننگ سے ہٹ کر, اسٹریٹجی سے ہٹ کر, میرے آقا کا علمی مقام کیا علم ہے. یعنی آقا کو یہ علم اتنا راسخ ہر چیز کا علم ہے کہ میرے آقا نے نیزے کی جو تھی راڈ, اس راڈ سے نشان لگائے رات کو, رات کو یعنی 12 گھنٹے پہلے جنگ سے, کہ یہاں عتبہ گرے گا,
یہاں شہبہ گرے گا, یہاں ابو جہل گرے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہماری طرح تھے, کچھ جانتے نہیں تھے, دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تھا. ابھی 12 گھنٹے باقی ہیں, موت کا علم سوائے خدا کو کسی کو نہیں ہے, لیکن میرے آقا خدا کے سکھائے سے سب کچھ جانتے ہیں. وعلمک ما لم تکن تعلم, جو کچھ بھی تم نہیں جانتے وہ سب تمہیں بتا دیا, سب تمہیں بتا دیا. ابھی کل جنگ ہوگی, کس کو پتا کون فتح پائے گا, لیکن میرے آقا نے نہ صرف مرنے والوں کے نام بتائے کہ جو جہنم واصل ہوں گے ان کے نام بتا دیں. یہ بھی بڑا مشکل کام تھا, علم غیب ہے یہ, لیکن اس جگہ کا تعین صحابہ نے سب نے اگلے دن ناپا. کیا کہنا, ناپا اس جگہ کو جہاں حضور نے نشان فرمائے تھے. انہوں نے کہا کہ 4 انگل کا بھی فرق نہیں تھا سبحان اللہ ان جہنمیوں کے گرنے پر, اس مقام میں جو حضور نے معین فرما دیا تھا. یہ ہے میرے آقا کا مقام, اور یہ ہے اس کی اہمیت کہ اس جنگ نے بے سر و سامانی میں سارا سر و سامان والا فیصلہ قیامت تک کے لیے آنے والوں کے لیے کر دیا. واہ واہ. یہاں اگر آپ اجازت دیں تو ایک بات میرے ذہن میں اس وقت آئی ہے. رسول خدا کہتے ہیں حسین و منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے اور میں حسین سے. یہی کام امام حسین نے بھی عصر شب عاشور کیا تھا, بتایا تھا کہ تم یہاں شہید ہو کے گرو گے تم یہاں شہید. بہت خوبصورت انداز سے آپ نے ہماری رہنمائی فرمائی, اور جتنے سادہ انداز سے آپ بتاتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ بچے کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہوگی, اور خدا آپ جیسے علماء کرام کو سلامت رکھے. محمد عباس مہدی ترابی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جنگ بدر کا کیونکہ موضوع چل رہا ہے, میں چاہوں گا کہ آپ اس بات پہ روشنی ڈالیں کہ اصحاب بدر کا مقام اور مرتبہ کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وبه نستعین, وهو خیر الناصر ومعین. بہت شکریہ. یقیناً آج کا دن جو ہے وہ تاریخ اسلام کا ایک سنہری باب جو ہے وہ رقم ہوا ہے تاریخ اسلام میں, بے شک. اور اس کی بڑی اہمیت ہے, بڑی فضیلت ہے, اور جنگ بدر کے اصحاب کو دیگر اصحاب پہ ویسی ہی فضیلت ہے جیسے ستاروں پر چاند کو فضیلت. ماشاء اللہ. اور جنگ بدر کے جو اصحاب تھے ان کی تعریف, ان کی عظمت خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان مبارکہ سے ارشاد فرمایا کہ ان کا مقابلہ دیگر جو ہے وہ نہیں کر سکتے, جو ان کا مقام و مرتبہ عزت, وہ دیگر جو ہے وہ ان کے مقام و مرتبے اور عزت کو نہیں پہنچ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک تو یہ پہلی جنگ ہے. کفار مکہ جو 13 برس اللہ کے رسول مکہ میں جب آپ گزار رہے ہیں تو ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا چراغ مصطفیٰ کو بجھانے کے لیے. جب ہجرت کر کے اللہ کے رسول جب دیکھا, اب یہ بھی ایک پورا ایک واقعہ ہے, چونکہ دامن وقت میں گنجائش نہ ہونے کی وجہ سے کوشش کرتے ہیں کہ اس طرف نہ جائیں اور جو پوائنٹ ہے اسی کو جو ہے وہ ڈسکس کیا جائے. تو جب مکہ کی سرزمین میں چراغ نبوی کو بجھانے کی ہر کوشش ناکام ہو گئی, اور پھر وہ وقت آیا کہ دو بہترین ستون, دو بہترین حصار جو نبوت کی حفاظت پر پروردگار عالم نے معمور کیے تھے, جب ان کا وجود مکہ سے خالی ہو گیا تو پروردگار عالم نے کہا اپنے حبیب سے کہ میرے حبیب اب اس شہر کو چھوڑ دو. کل تک جس شہر کی قسمیں کھائی تھی پروردگار عالم نے, آج ان دو ہستیوں کے وجود سے جب یہ خالی ہوا تو آپ نے ہجرت کا حکم دیا. اور اللہ کے رسول جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لاتے ہیں تو ظاہر مدینہ جب پہنچے ہیں تو جو آپ کے ساتھ جو اصحاب مکہ سے ہجرت کر کے گئے ہیں ان کی وہ حالت نہیں تھے جو مہاجرین تھے, قسم پرسی کے عالم میں تھے. اور انصار نے بڑے کھلے دل سے ان کا استقبال کیا, اپنے گھر دیے, اپنی جائیدادیں دیں, اپنے ساتھ ان کے ہر طرح کی شیئرنگ کی, سپورٹ کی. لیکن کفار مکہ چونکہ یہ بات اپنے ذہن میں رکھے ہوئے تھا اور انہوں نے یہ طے کر رکھا ہے ازل سے کہ ہم نے یہ چراغ نبوت کو بجھانا ہے, تو انہوں نے کہا چونکہ ابھی مہاجرین ہجرت کر کے گئے ہیں, انصار چونکہ طاقتور ہیں, لیکن ابھی چونکہ ابھی پہنچے ہیں اللہ کے رسول مدینہ میں, تو کیوں نہ ہم ایک لشکر جو ہے وہ اپنے طے, اسے جرار جو ہے وہ سمجھ رہے تھے جو 1000 یا 1000 سے ابو, تو انہوں نے کہا کہ ہم جا کر چڑھائی کریں اور جو ہے تلواروں کے جو ہے وہ یعنی طاقت کے بل بوتے ہوئے چراغ مصطفیٰ کو بجھا دیں. وہاں سے کفار مکہ نکلے, یہاں سے پروردگار عالم نے اپنے حبیب مصطفیٰ کو ان کے تمام عزائم سے جب آگاہ کیا تو آپ نے بھی اپنے اصحاب کو ساتھ لیا. وہ خوش نصیب لوگ جو راہ خدا میں جنہوں نے اپنے گھر دیے,
جنہوں نے اپنی جائیدادیں دی، جنہوں نے اپنی عزت و ناموس دی، ہر طرح کی قربانی دے کر اب وہ قربانی کا وہ مرحلہ کہ جس کے اندر انسان دیکھے اپنی جان، انسان کی جان ایک ایسی شے ہے کہ جس کے اوپر وہ سب کچھ قربان کر سکتا ہے، پیسہ بھی، دولت بھی، عزت بھی، شہرت بھی، لیکن اس کی کوشش ہوتی ہے جان بچ جائے. لیکن جیسے یہاں پہنچے ہیں تو اب مرحلہ امتحان اصحاب پیغمبر کا یہ تھا کہ اب قتال کے لیے انہیں میدان میں آنا تھا. لہٰذا اب یہاں پر یہ صورت حال کہ وہاں جو ہے وہ پورا لشکر جو ہے وہ بن سور کے نکل رہا ہے لڑنے کے لیے. جیسا کہ حضرت نے فرمایا کہ ان کے پاس آسائش دنیا کی ہر چیز تھی اور یہاں جو ہے وہ لڑنے کے لیے جو ہے وہ کچھ بھی نہیں تھا. میرے خیال علامہ اقبال صاحب نے اسی لیے یہ جملہ کہا تھا کہ مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. تو اب یہاں پر اسلحہ نہیں ہے لیکن وہ ایمان کی جرأت اور حرارت ایسی تھی کہ جب یہ نکلے ہیں تو پروردگار عالم نے بھی ان کا قصیدہ پڑھا کہ تم نہیں، تم تو نکل رہے ہو میرے رسول کے ساتھ، لیکن میں تمہارے ساتھ اپنی معصوم مخلوق جنہیں میں فرشتے کا نام دیا ہے وہ بھی تمہارے ساتھ نکل رہے ہیں. اور جب پہنچے ہیں بدر کے مقام پر تو اصحاب پیغمبر کے ساتھ فرشتے بھی اس جنگ کے اندر شامل تھے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ عظمت، یہ مقام، یہ مرتبہ جنگ بدر کے علاوہ اور ہمیں کہیں نظر نہیں آتا اس اعتبار سے. لیکن جو بنیادی بات ہے، جو بہترین بات ہے، جس کو ہمیں جو ہے وہ ذہن میں رکھنا چاہیے، ہم مسلمان جو ہے پہلی بات یہ کہ قلباً مسلمان ہونا چاہیے، زباناً نہیں ہونا چاہیے. سبحان اللہ، جنگ بدر سے ہمیں جو واقعہ پڑھنا سنانا یہ سب آسان ہے، لیکن اس کے اندر جو سبق ہے، جو پیغام ہے، جو میسج ہے اس کو دیکھنا ہے. تو وہ بہترین پیغام اور میسج یہ ہے ایثار و قربانی کا، کہ کوئی بھی بدری صحابی جو ہے وہ کسی سے پیچھے ہٹنے کی کوشش نہیں کر رہا بلکہ ایک دوسرے کے اوپر تقدم کر رہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت انداز سے اصحاب بدر کا مقام اور مرتبہ بیان فرما رہے تھے محمد عباس مہدی ترابی صاحب. اور ہم آپ سے اس موضوع پہ بھی بات کریں گے اور جو ہم نے بتایا کہ مہنگائی کے حوالے سے اس موضوع پہ دونوں حضرات سے بات بھی کریں گے. وقت ہوا ہے ایک وقفے کا اور ہمارے ساتھ شفیق احمد صاحب بھی موجود ہیں، تو ہم ابھی ایک مختصر سے وقفے کے بعد جا رہے ہیں. جیسے ہی وقفے سے واپس آئیں گے تو آپ آواز سنیں گے شفیق احمد صاحب کی. تو دیکھتے رہیے بارانِ رحمت، آج انٹرٹینمنٹ کی خصوصی سحری نشریات. ہم تھوڑی دیر میں آپ کے پاس واپس آتے ہیں.